अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फरजाना रोही असलम और यह है मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज मैं आपको अपनी तहरीर करदा एक कहानी सुना रही हूँ जिसका उन्वान है चांद का टुकड़ा। इस कहानी को शायद मैंने 2014 या 2015 में मुल्तान के एक मैगज़ीन के खालिक नंबर के लिए लिखा था। बाद में इस कहानी ने अवार्ड हासिल किया और कहानियों के एक मजमूए में मुल्तान के एक नौजवान पब्लिशर अली इमरान मुमताज़ ने उसे 2017 में शाया किया। अब कहानी सुनिए। बच्चों किसी शय को बनाने वाला उसका खालिक होता है। खिलौने बनाने वाला, बल्ब बनाने वाला, कंप्यूटर बनाने वाला, फर्नीचर बनाने वाला और दुनिया बनाने वाला, ये सभी खालिक हैं जो तख्लीक कार होते हैं। इनका काम कभी महदूद नहीं होता। उनकी बनाई हुई चीज़ पर सबका हक होता है, यानी वो सबके लिए होती हैं। जैसे पानी, हवा, रोशनी, ये सबके लिए है। इंसानों ने जो चीज़ें ईजाद की हैं वो भी दूसरों के फ़ायदे के लिए हैं, और ऐसा ही है। हर चीज़ से हर शख्स फ़ायदा उठा रहा है। लेकिन एक बात बहुत अहम है, वो ये कि जो अल्लाह की बनाई हुई शय है वो सबसे आला है, उसकी कोई मिसाल नहीं। जैसे इंसान। मिस फिरदौस की बात अभी जारी थी और पूरी क्लास उसे तवज्जो से सुन रही थी। कमरे जमात में खामोशी थी, जिससे जाहिर था कि बच्चों को उनकी बातें अच्छी लग रही हैं। दूसरी डेस्क के कोने पर बैठी हुई लड़की मिस की आखिरी बात सुनकर अपनी आंखों में आए हुए आंसुओं को छुपाने की कोशिश में नाकाम हो गई, तो उसने कुछ उठाने के अंदाज में डेस्क के नीचे झुककर खामोशी से अपने आंसू अपनी यूनिफॉर्म के आस्तीन से साफ कर लिए। मिस अपनी बात ख़त्म करके कब की जा चुकी थी, मगर उनके कहे हुए जुमले अभी तक उसके कानों में गूंज रहे थे। अल्लाह की बनाई हुई शय बहुत आला होती है, उसकी कोई मिसाल नहीं। मगर मैं तो आला नहीं हूँ। मुझे देखकर बच्चे कानाफूसी क्यों करने लगते हैं? तकरीबात में औरतें मेरी तरफ देखकर आपस में जो सरगोशियाँ करती हैं वो यकीनन कोई अच्छी बात नहीं होती। लोग मुझे अजीब नज़रों से क्यों देखते हैं? और कल तो एक बच्चे ने मुझे जंगली बिल्ली कह दिया था। और अब्बा की सुनो, मुझे कहते हैं चंदा, मेरी चंदा। क्लासरूम के कोने में बैठी वो अपने आप से ही सवाल जवाब किए जा रही थी। छठी जमात में पहुंचकर उसे ये एहसास कुछ ज़्यादा ही हो गया था कि उसके इर्द गिर्द सुर्ख सफ़ेद, गोल मटोल, प्यारे प्यारे बच्चे बच्चियाँ मौजूद हैं। फिर वो ऐसी क्यों हैं? वो अपनी माँ से सवाल करती, अम्मी मेरे कान ऐसे क्यों हैं? लड़कियाँ मेरे कान देखकर हंसती क्यों हैं? अम्मी जवाब देती, अल्लाह का शुक्र करो कि तुम्हारे कान हैं और उसमें सुनने की क़ुव्वत भी है, किसी के पास तो ये भी नहीं। अम्मी का जवाब सुनकर वो किसी हद तक खामोश हो जाती। हाँ, अम्मी तो ठीक ही कहती हैं। कभी वो आईने के सामने खड़ी होती तब भी कुछ न कुछ पूछ बैठती। अम्मी झट जवाब देती, तुम्हें भी उसी अल्लाह ने बनाया है जिसने दूसरे बच्चों को बनाया है। तुम्हें अल्लाह ने दूसरी खूबियाँ भी दी हैं जो और बच्चों के पास नहीं। बेटा, तुम अपनी खूबियाँ देखो। ये और उससे मिलती जुलती बातें कहकर अम्मी उसे चुप करा देती, बल्कि अक्सर तो इस तरह की बातों में उलझाकर ऐसी चीज़ें खिला देती जो उसे क्या किसी बच्चे को भी पसंद नहीं होती हैं, जैसे शलजम, चुकंदर, पालक, मछली, दाल और न जाने क्या अला बला। और कहती, खाओ इसे, ये सब खाने से ही तो खूबसूरत होते हैं। कद तुम्हारा लंबा होगा, रंग गोरा हो जाएगा, आँखें बड़ी होंगी, दांत मोतियों जैसे चमकदार होंगे। मैं छोटी सी तो खाती थी ये सब, अब भी खाती हूँ। हमारे घर में ये सब पकता है और खुश होकर सब खाते हैं। तुम भी खुश होकर खाओ, वगैरह वगैरह। अब्बा कहते, मेरी बेटी ज़हीन है, पढ़ने में अच्छी है, और क्या चाहिए? मैं तो बहुत खुश हूँ। बताओ, कोई है तुम जैसी? लेकिन मेरी नाक चिपटी क्यों है? आंखें छोटी छोटी क्यों हैं? वो अजीब किस्म के सवालात करने लगती। अम्मी जवाब देती, ज़हीन लोगों की आंखें ऐसी होती हैं। अम्मी गोया उसे तसल्ली देती, अभी तुम छोटी हो, जैसे जैसे बड़ी होती जाओगी तुम में तब्दीली आती जाएगी, और जिन विटामिन की तुम में कमी रह गई है वो पूरी हो जाएगी। बस तुम अच्छी ग़िज़ा खाओ, अल्लाह का शुक्र अदा करना भी याद रखा करो। अपने हाल पर शुक्र अदा करने वालों से
جب اللہ تعالیٰ پیار کرتے ہیں تو وہ لوگ خود بہت پیارے ہو جاتے ہیں اور دوسروں کو بھی اچھے لگنے لگتے ہیں. تم پر جب کوئی ہنستا ہے تو مجھے ہرگز اچھا نہیں لگتا. میرے لیے تو تم چاند کا ٹکڑا ہو میری بچی. اس لیے اللہ کو بھی یہ نہیں پسند کہ اس کی بنائی ہوئی چیز کا کوئی مذاق اڑائے اور تم پہ کوئی ہنسے. تم بچوں کی باتوں کا برا نہ مانا کرو، بس تم دل لگا کر پڑھو، بڑوں کا کہنا مانو، سب سے آگے نکل جاؤ. پھر دیکھو یہی لوگ جو تم پر ہنستے ہیں تم سے دوستی کرنے پر فخر محسوس کریں گے. ہر صبح اسکول جاتے وقت ماں باپ اس کا حوصلہ اسی طرح بڑھاتے، لیکن جب وہ اسکول سے واپس آتی تو پھر بجھی بجھی سی ہوتی. والدین اسے پھر سمجھاتے. زندگی اسی طرح گزر رہی تھی کہ ایک دن خلاف توقع بات ہو گئی. امی نے اسے ڈانٹتے ہوئے کہا، سیما اب تم بڑی ہو گئی ہو، ایسی باتیں کرنا چھوڑ دو. کیوں چھوڑ دوں؟ میں آپ کی طرح کیوں نہیں ہوں؟ اس نے چلا کر کہا. جب تم میری جتنی ہو جاؤ گی تو مجھ جیسی ہی لگو گی. امی نے جواب دیا، نہیں ہرگز نہیں، مجھے جھوٹی تسلیاں نہ دیں. وہ پھر چلائی اور رونے لگی. روتے روتے اس کی ہچکی بن گئی اور وہ سو گئی. سوتے ہوئے بھی وہ ہچکیاں لیتی رہی. 2 گھنٹے کی گہری نیند کے بعد جب وہ بیدار ہوئی تو گھر میں خاموشی محسوس ہوئی. اس نے کچن میں جھانکا، کمرے میں گئی، پھر مہمان خانے میں دیکھا، مگر امی اسے کہیں دکھائی نہ دی. اسے خیال آیا شاید امی اس سے ناراض ہو گئی ہیں اور کہیں چلی گئی ہیں. ایسا پہلے تو کبھی نہیں ہوا تھا کہ امی اسے گھر میں اکیلا چھوڑ گئی ہوں. اسے ڈر لگنے لگا. اس نے باہر کا دروازہ کھولا اور دوڑ کر گلی میں نکل گئی. باہر دھوپ کا عالم تھا. شاید گرمی کی شدت کی وجہ سے لوگ اپنے اپنے گھروں میں بند تھے. وہ چلتی ہوئی گلی کے کونے تک آ گئی. دور سے ایک آتی ہوئی کار اسے دکھائی دی. کار قریب آ کر رک گئی. ایک موٹا آدمی باہر نکلا. اس نے کسی کا نام لے کر کچھ پوچھا. اس کی آواز آہستہ تھی اس لیے وہ کچھ سمجھ نہ سکی. یکایک اس آدمی نے اسے کمر سے پکڑ کر اپنی کار میں ڈال دیا اور اس کے منہ پر اپنا بھاری ہاتھ رکھ کر زور سے دبا دیا. گاڑی چل پڑی. وہ گھبرا کر چلانے لگی مگر اس کی آواز حلق میں ہی گھٹ کر رہ گئی. تھوڑی دور جا کر گاڑی میں موجود دوسرے آدمی نے کہا، یہ کس کو لے آیا؟ یہ ہمارے کام کی نہیں ہے، چھوڑ دے اسے. پہلے آدمی نے ہنستے ہوئے کہا، اب لے آیا ہوں تو کیا کروں؟ اسے نوکرانی بنا لینا. دوسرا آدمی بولا، اس کی تو شکل ہی دیکھ کر سب ڈر جائیں گے، چھوڑ اسے. کون اس پر اتنی محنت کرے گا؟ کوئی چاند کا ٹکڑا تلاش کر. کچھ آگے جا کر اس موٹے آدمی نے اسے گاڑی سے باہر دھکیل دیا. وہ اوندھے منہ زمین پہ گری اور اٹھ کر بلا سوچے سمجھے سر پٹ دوڑنے لگی. اس کے بعد کیا ہوا اسے کچھ یاد نہیں. جب آنکھ کھلی تو اس نے خود کو اپنے بستر پہ پایا. امی ابو سرہانے میں بیٹھے ہوئے تھے. اسے سر میں درد محسوس ہوا. ہاتھ لگایا تو پٹی بندھی ہوئی تھی. ابو نے اس کے کچھ پوچھنے سے پہلے ہی کہا کہ وہ گھر سے دور سڑک پہ پڑی ہوئی تھی، اسے لوگ اٹھا کر لائے ہیں. وہ بولی، امی آپ مجھے چھوڑ کر کہاں چلی گئی تھیں؟ میں آپ کو ڈھونڈنے نکلی تھی. میری بچی میں تو ڈاکٹر کے پاس گئی تھی، تم گہری نیند میں تھی اس لیے میں نے تمہیں نہیں اٹھایا. تمہارے ابو آنے ہی والے تھے مگر تم نے ہمارا انتظار نہیں کیا اور باہر نکل گئی. اتنی دھوپ میں کوئی تمہیں پکڑ کے لے جاتا تو؟ نہیں نہیں امی نہیں. وہ ڈر گئی. اسے گاڑی والے لوگ یاد آ گئے. اس نے امی کی گود میں اپنا منہ چھپا لیا. اس میں ذرا بھی ہمت نہ تھی کہ امی کو اس وقت ساری بات بتاتی. اس نے سوچا بعد میں امی کو ان لوگوں کے بارے میں بتائے گی. اس کا دل ابھی تک ڈرا سہما تھا. اس نے بولنے کی کوشش بھی کی مگر خوف سے زبان ساتھ چھوڑ رہی تھی. پھر بھی وہ دل ہی دل میں شکر ادا کر رہی تھی کہ ان لوگوں نے اسے چھوڑ دیا، ورنہ پتہ نہیں آج کیا ہو جاتا. اسے طرح طرح کی کہانیاں یاد آنے لگی جو اس نے سنی تھی. وہ یقیناً اغوا کرنے والے لوگ تھے. وہ مزید سہم کر امی کی گود میں گھس گئی. پھر سر اٹھا کر بولی، امی مجھے معاف کر دیں. میں آپ سے اب کبھی کوئی شکایت نہیں کروں گی. مجھے اللہ نے بہت اچھا بنایا ہے اور وہ مجھے ہر وقت دیکھتا بھی رہتا ہے. امی اس کی بات سن کر خوش ہو گئی. لیکن ابا بولے، یہ تپتی دوپہر میں باہر نکلی تھی نا، لگتا ہے ایسے لو لگ گئی ہو. شام کو دوبارہ ڈاکٹر کے پاس لے چلوں گا. وہ امی کی گود سے سر اٹھا کر بولی، میں بالکل ٹھیک ہوں، مجھے کچھ نہیں ہوا. لیکن وہ جانتی تھی کہ اس کا ننھا سا دل ابھی تک ڈرا سہما ہوا ہے. وہ بار بار شکر ادا کر رہی تھی کہ اللہ نے اسے جیسا بھی بنایا بہت اچھا بنایا ہے. دوستوں یہ تو تھی کہانی. اب آئندہ ویڈیو میں آپ کو میں وہ کہانی سناؤں گی جو نہایت بھیانک ہے اور حقیقت پر مبنی ہے.
इंतज़ार कीजिए और जब तक लाइक शेयर और सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए। अल्लाह हाफिज़।